बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आसिफ अली ज़रदारी के साथी की नाकामी और नवाज शरीफ के साथी की कामयाबी का हवाल हम आपके सामने रखेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दो बड़े मुकदमात की समाअत हुई है। दो बड़े सियासी ख़ानदानों के दो बड़े वफ़ादारों के मुकदमात पर समाअत हुई है। अनवर मजीद जो कि ज़रदारी ख़ानदान के वफ़ादार हैं, उनकी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और इसके साथ साथ मुल्ज़िम तारिक महमूद जो कि शरीफ ख़ानदान के वफ़ादार हैं और जज अरशद मलिक केस में, वीडियो स्कैंडल केस में मरकज़ी मुल्ज़िम भी हैं, उनकी ज़मानत की दरख्वास्त पर भी समाअत हुई है। तो इस हवाले से आज की वीडियो में हम आपको इन दो समाअतों का अहवाल बताएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मुल्ज़िम तारिक महमूद की ज़मानत की दरख्वास्त पर, जिनको कामयाबी भी मिली है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी ज़मानत की दरख्वास्त जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस में मंजूर भी कर ली है। तो इस हवाले से जो अदालत के रिमार्क सामने हैं, उनकी तफसीलात से हम आपको आगाह करते हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस में मुल्ज़िम तारिक महमूद की ज़मानत की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दो रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की है, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब इसमें शामिल हैं। इस केस की इस दो रुकनी बेंच ने समाअत की है और इस हवाले से चीफ जस्टिस जो अतर मिनल्ला साहब हैं, उनकी जानिब से रिमार्क सामने आए। उनका ये कहना था कि FIA जो है वो इस ज़मानत की दरख्वास्त के मुकदमे में अदालत को मुतमिन करती हुई नाकाम नज़र आ रही है, जिसके हवाले से FIA के पास जो शवाहिद हैं, जो दलाइल हैं, उनमें इतनी जान नहीं है कि इस दरख्वास्त को रिजेक्ट किया जाए। इस हवाले से जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि किसने ब्लैकमेलिंग की, कौन किसको ब्लैकमेल करता रहा, क्या सबूत नाकाबिल तरदीद हैं कि तारिक महमूद ने जज को ब्लैकमेल किया। इस हवाले से अदालत की जानिब से बड़े धुआंधार किस्म के सवालात उठाए गए, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने यह बताया कि जज अरशद मलिक के मुलाजमीन ने बयान दिया कि तारिक महमूद जो कि मुल्ज़िम भी है इस केस में, उसने जज अरशद मलिक को ब्लैकमेल करने की कोशिश की है और ब्लैकमेल करता भी रहा है। और इस हवाले से अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या जज ब्लैकमेल हो गया। ये सवाल उठाया गया जज की जानिब से उस तफ्तीशी अफसर से, और उसके बाद फिर पूछा गया कि बताएं जज कैसे ब्लैकमेल हुआ, इसकी तफसीलात से आगाह करें। इस पर बहस होती रही, लेकिन इस पर जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं अतर मिनल्ला साहब, उन्होंने ये पूछा उस तफ्तीशी अफसर से कि मुल्ज़िम तारिक महमूद को कितने अरसे से जेल में रखा गया है, जिस पर यह बताया गया कि पिछले 10 माह से मुल्ज़िम तारिक महमूद जो हैं ये जेल में हैं। इनको 2019 में गिरफ़्तार किया था मुल्तान से जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस में। तो इसके हवाले से फिर सवालात उठाए गए अदालत की जानिब से उस तफ्तीशी अफसर से कि क्या आपने वीडियो देखी, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने कहा कि वीडियो को देखा गया है, जज गैर इखलाकी हालत में है। तो इस हवाले से ये भी कहा गया है कि वीडियो जो है वो भी बनाई जा रही थी। तो इसके हवाले से तफ्तीशी अफसर ने यह भी इस अदालत को बताया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, कि फ्रांसिक रिपोर्ट में भी ये चीज़ सामने आई कि ये जो वीडियो है ये वीडियो असली वीडियो है। तो इस हवाले से चीफ जस्टिस जो अतर मिनल्ला साहब हैं, उन्होंने सवाल उठाया तो इसमें जज भी तो फिर बराबर के कसूरवार हैं। अगर उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था, अगर उनकी वीडियो बनाई जा रही थी, तो उस वक्त वो क्यों नहीं बोले, उस वक्त उन्होंने आवाज़ क्यों नहीं उठाई। तो इसमें तो फिर वो भी इसके बराबर के शरीक हैं। तो जिस पर इसके साथ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने यह कहा कि आपके पास जो सबूत हैं वो नाकाफ़ी हैं और ये जो शवाहिद हैं जो आप बता रहे हैं, जो दलाइल आप दे रहे हैं, इनमें इतनी जान नहीं है कि आपकी दरख्वास्त को मंजूर किया जाए और ज़मानत की दरख्वास्त को रिजेक्ट किया जाए। तो आज जो समाअत हुई है, इसमें जो अदालत है वो FIA के जो जवाबात थे, उनके जो दलाइल थे, उससे मुतमिन नज़र ना होते हुए शरीफ ख़ानदान को रिलीफ दिया गया और शरीफ ख़ानदान के जो मुल्ज़िम हैं, जो मरकज़ी मुल्ज़िम है, इस हवाले से जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस में मुल्ज़िम तारिक महमूद, उनकी ज़मानत मंजूर कर ली गई है और उनको ज़मानत पर फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दे दिया गया। यकीनन ये शरीफ ख़ानदान के लिए एक बड़ा रिलीफ है, क्योंकि इस हवाले से आगे भी उनको इस केस में मदद मिलेगी इस ज़मानत पर। तो अब बात कर लेते हैं ज़रदारी ख़ानदान के जो वफ़ादार हैं अनवर मजीद, जिनको नाकामी भी हुई है, उनकी जो ज़मानत की दरख्वास्त का हवाला आपके सामने हम रखते हैं। अनवर मजीद साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन फ़ाइल की थी कि उनको इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क जाने दिया जाए और उनको ज़मानत पर रिहा किया जाए।
جس پر آج سماعت ہوئی ہے اور ان کو کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ملی، اس حوالے سے عدالت کی جانب سے کچھ ریمارکس بھی سامنے آئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جتنے بھی پاکستان میں سیاستدان ہیں، جتنے بھی یہ بڑے بڑے لوگ ہیں، جب ان کی چوری پکڑی جاتی ہے، جب ان کی کرپشن پکڑی جاتی ہے، جب یہ ان پر مقدمات بنائے جاتے ہیں، تو ان کے پاس سب سے جو بہترین حل ہوتا ہے ریلیف لینے کا، وہ یہ ہوتا ہے کہ بیماری کا بہانہ کر کے علاج کی غرض سے ضمانت لے لی جائے، اور پھر اس کے بعد بیرون ملک یہ لوگ چلے جاتے ہیں۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ جیسا کہ نواز شریف صاحب کو علاج کی غرض سے ضمانت دی گئی، اور ایک مرتبہ نہیں بلکہ 3 4 مرتبہ ان کو ضمانت پر رہا کیا گیا، مگر آپ نے دیکھا کہ جب ان کو ضمانت پر رہا کیا جاتا ہے تو اس وقت وہ پھر نہ کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں، نہ اپنا جو علاج ہے وہ پراپر طریقے سے کروایا جاتا ہے۔ لیکن جیسے ہی ان کو دوبارہ جیل میں لایا جاتا ہے تو پھر خبریں آتی ہیں کہ جو ان کی جو طبیعت ہے وہ دن بدن مزید بگڑنا شروع ہو جاتی ہے، دن بدن مزید ایسی رپورٹ سامنے آتی ہیں۔ جو ڈاکٹر ادران جیسے جھوٹ کی دکان جیسے ڈاکٹر جو ہیں وہ پھر اس میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، اور اپنے جو گرو ہیں وفادار ان کو بیرون ملک بھگا کر لے کر جانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ چیز آپ نے دیکھی، یہ آپ کو پاکستان کی سیاست میں اور پاکستان کے جو بڑے بڑے لوگ کرپٹ لوگ ہیں ان کی مثالیں پاکستان میں بھری پڑی ہیں۔ اگر آپ اٹھا کر دیکھیں یہ چیز آپ کو نظر آئے گی۔ ڈاکٹر عاصم کیس میں جن پر 480 ارب روپے کی کرپشن کا اتنا بھاری بھرکم کیس تھا، لیکن ان کو بھی اگر ضمانت پر رہا کیا گیا تو علاج کی غرض سے ان کو بیرون ملک جانے کی اجازت دی گئی، جس کے بعد آج دن تک کوئی نہیں پتا کہ ڈاکٹر عاصم صاحب کہاں پر ہیں، ان کا مقدمہ کہاں تک پہنچا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ ابھی بھی جو آصف علی زرداری ہیں ان کو بھی علاج کی غرض سے ان کو ضمانت دی گئی، لیکن آج وہ آرام سکون سے کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں، سارے سیاسی معاملات بھی چلا رہی ہیں، لیکن جو ان کو نہ تو اب کوئی ان کی صحت کے حوالے سے کوئی خبریں آ رہی ہیں، نہ جو بیماری کے حوالے سے روزانہ کی بنیاد پر آ کر ان کے جو لوگ ہیں پریس کانفرنس کرتے تھے کہ آج زرداری صاحب کی طبیعت خراب ہوگی یا یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن ابھی تک کوئی خبریں نہیں آ رہی جب سے ان کی ضمانت ہوئی ہے۔ یہ چیزیں آپ نے دیکھی پرویز مشرف کیس میں بھی ان کو جو علاج کی غرض سے بیرون ملک جانے کی اجازت دی گئی۔ تو پاکستان میں آپ کو بے شمار ایسی مثالیں ملیں گی، لیکن اگر نہیں ملیں گی تو غریب لوگوں کو نہیں ملیں گی، جو ڈیزرو کرتے ہیں، جو حقیقتاً بیمار ہوتے ہیں، جن کا علاج کروانا ضروری ہوتا ہے، لیکن وہ جیل کی کوٹڑیوں میں پڑے رہتے ہیں، وہاں ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ لیکن ہمارے یہ جو سیاستدان ہیں، یہ جو کرپٹ لوگ ہیں، یہ جو اشرافی ہے، یہ جو مافیا ہے، جیسے میر شکیر الرحمان ہو گئے، شہباز شریف جیسے لوگ ہو گئے۔ اب شہباز شریف صاحب کو دیکھیں کہ وہ نیب میں اس لیے پیش نہیں ہوتے کہ ان کو ڈاکٹر نے منع کیا ہے کہ آپ نیب میں پیش نہ ہوں کرونا وائرس کے حوالے سے، کیونکہ بار بار نیب یہ کہہ چکا ہے کہ ہم نے آپ کے لیے تمام طرح حفاظتی اقدامات اٹھا لیے ہیں، لیکن اس کے باوجود کوئی بات نہیں کی جاتی، کس حوالے سے کوئی چیزیں خاطر خواہ نہیں لی جاتی۔ لیکن اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ریلیف لینا مقصود ہوتا ہے، اور اپنی جو جان ہے وہ نیب کے سکنجے سے چھڑوانا جو ہوتا ہے وہ مقصود ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو انور مجید صاحب ہیں ان کی جو چوری ہے وہ بھی پکڑی گئی ہے اومنی گروپ میں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اتنا بڑا سکینڈل ہے جعلی بینک اکاؤنٹس کا، جس کے حوالے سے شریف خاندان کو تو کیا کامیابی ملنی تھی۔ زرداری خاندان نے جتنا پاکستان کے ساتھ قتل عام کیا ہے، پاکستان کے خزانے کے ساتھ، اور پاکستان کو لوٹنے کی کوشش کی ہے، اور یہ جو انور مجید آج معصوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں، آج علاج کے لیے بھیک مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو انہوں نے ماضی میں کس طریقے سے پاکستان کو لوٹنے کی کوشش کی اور زرداری خاندان کے جو بینک ہیں ان کو بھرنے کی کوشش کی۔ تو آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ریلیف دیا جائے علاج کے لیے۔ تو آج جو سماعت ہوئی ہے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس لبنہ سلیم پرویز صاحبہ نے اس ضمانت کی درخواست پر سماعت کی ہے، اور عدالت نے آج کھل کر یہ بات کی ہے کہ انور مجید صاحب ریلیف کے مستحق نہیں ہیں، اس لیے ان کو ضمانت نہیں دی جا سکتی، اور ان کی جو ضمانت کی جو درخواست ہے وہ بھی خارج کر دی گئی ہے۔ تو اس حوالے سے نیب نے آج عدالت کو بتایا کہ انور مجید جو ہیں وہ مرکزی ملزم ہیں منی لانڈرنگ کے کیس میں، شوگر سبسڈی کے کیس میں، اور کرپشن جیسے کئی مقدمات ہیں جن میں یہ مرکزی ملزم ہیں، جن کو آج ضمانت پر رہا کرنا یہ زیادتی ہوگی، کیونکہ اگر یہ ضمانت پر بیرون ملک چلے جائیں گے تو پھر ان کو نواز شریف صاحب کی طرح واپس لانا ناممکن ہوگا، پھر مسائل ہوں گے، پھر مقدمات آگے نہیں چل سکیں گے۔ تو اس حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں 2 بڑے سیاسی خاندانوں کے 2 بڑے وفاداروں کی سماعت تھی، جس میں ایک خاندان کو تو آج ریلیف مل چکا، ان کو آج کامیابی مل چکی، لیکن آج جو سندھ کے جو بادشاہ ہیں آصف علی زرداری،
ان کے جو وفادار ساتھی ہیں انور مجید، ان کو کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ملی اور ان کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ خارج کر دی گئی ہے۔ تو بہرحال ہم آپ کو مزید بھی کوئی تفصیلات جو اپڈیٹ ہوتی رہیں گی پولیٹیکلی، اس کے حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔